عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أخذ عني هؤلاء الكلمات فيعمل بهن أو يعلم من يعمل بهن قلت أنا يا رسول الله فأخذ بيدي فعد حمصا فقال اتق المحارم تكن أعبد الناس وردا بما قسم الله لك تكن أغنى الناس وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما ولا تكثر ضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کون ہے جو مجھ سے یہ کلمات سیکھے اور ان پر عمل کرے یا کسی ایسے شخص کو سکھائے جو ان پر عمل کرے. میں نے عرض کیا اللہ کے رسول میں چنانچہ آپ نے میرا ہاتھ پکڑا اور پانچ چیزیں شمار کی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا محارم اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچ جاؤ اس طرح تم سب لوگوں سے زیادہ عبادت گزار بن جاؤ گے. اللہ نے جو تمہاری قسمت میں لکھ دیا ہے اس پر راضی ہو جاؤ اس طرح تم سب لوگوں سے زیادہ غنی بن جاؤ گے. اپنے پڑوسی سے اچھا سلوک کرو گے تو مومن بن جاؤ گے. لوگوں کے لیے وہی چیز پسند کرو جو تم اپنی ذات کے لیے پسند کرتے ہو تو مسلمان بن جائے گا. زیادہ مت ہنسا کرو کیونکہ زیادہ ہنسنا دل کو مردہ کر دیتا ہے.